علينا يا غازي علي مران اس سکینہ کا پرسہ دیتے جو سکینہ خیموں میں جا کے تمام بچوں سے کہتے ہیں بچوں گھبرائے بات میرا چچا باس پانی لینے گیا سنو اس مظلوم بیٹی گربا گربا ہائے قید خانے میں قضا ہائے قید خانے میں قضا جب سکینہ کو ملی ہائے دیکھے کرتے کا کفار ہائے دیکھے بچی دفنائی گئی ہے اس گھر کی نام تیرا ہے اس صورت یاد بس میں دوہرا کی گئی پنایا غازی ہے کتنی بے بس تھی بہن اے شہنشاہ وفا خوش
विष्णु दिए बोला।